बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फुरहान मंदिर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, हामिद मीर पोस्टमार्टम सीरीज के साथ आज जो तीसरी एपिसोड हम आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं, उसमें पेश किए जाने वाला जो कॉलम है उसका उन्वान है वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से 10 सवाल। ये कॉलम दोस्तों 13 जुलाई 1999 को लिखा गया और इस कॉलम का बैकग्राउंड ये है कि पाक भारत कारगिल वार के दौरान जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो उस वक्त के थे उन्होंने अमेरिका का दौरा किया सदर क्लिंटन के कहने के ऊपर, और उसके बाद वहां पर जो जंगबंदी के हवाले से ऐलान वाशिंगटन हुआ, पाक भारत जंगबंदी जो करवाई अमेरिका ने और वो किन शराइत के ऊपर करवाई, उसके ऊपर जो है वो हामिद मीर साहब ने ये कॉलम लिखा 13 जुलाई 1999 को। और इसमें उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से 10 सवालात किए। वो सवालात आज मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं और आपसे ये पूछना चाहूंगा कि हामिद मीर साहब अपने जिस मौक़िफ़ पे 13 जुलाई 1999 को खड़े थे, क्या अब भी वो अपने उसी मौक़िफ़ के ऊपर खड़े हैं या आज उनका मौक़िफ़ बदल गया है? फरमाते हैं, तवील इंतजार के बाद वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने पीर की शब रेडियो टेलीविजन पर कौम से खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर में हस्बे तवक्को कोई नई बात नहीं थी। उन्होंने कहा कि मुजाहिदीन ने कारगिल से वापसी के लिए हुकूमत की अपील मंजूर कर ली, जिस पर मैं उनका शुक्रगुजार हूं। जिस वक्त वो रेडियो और टेलीविजन पर मुजाहिदीन का शुक्रिया अदा कर रहे थे, ऐन उसी वक्त लाहौर के तारीखी मोची गेट में हजारों अफराद के सामने मुजाहिदीन के कमांडर और ऑल पार्टी सूरत कॉन्फ्रेंस की क़ियादत हुकूमत की तरफ से अपनी वापसी के दावों को मुस्तरद कर रही थी। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ और मुजाहिद कमांडरों के मौक़िफ़ में वाज़िया तज़ाद ने कई सवालात को जन्म दिया है। ये सवालात हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी के दिलो दिमाग में लावे की तरह उबल रहे हैं। अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब वाकई खुद को अवाम के सामने जवाबदेह समझते हैं तो बराए करम जवाब दें कि एक तरफ आपका दावा है कि मुजाहिदीन ने कारगिल से वापसी के लिए अमरीकी अपील मंजूर कर ली और उनकी वापसी शुरू हो गई है, दूसरी तरफ मुजाहिदीन का कहना है कि ना उन्होंने आपकी अपील मंजूर की ना उनकी वापसी शुरू हुई। एक तरफ आप हैं और दूसरी तरफ वो सरफरोश है जो अल्लाह की राह में जहाद के रास्ते पर गामजन है। अवाम किसकी सुने, आपकी या अल्लाह के सिवा किसी से ना डरने वालों की। यानी कि बड़े वाज़िया अल्फाज में एक तरह से उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को झूठा करार दिया। अब डेफिनेटली जो अल्लाह की राह में जहाद कर रहे हैं, जो सरफरोश हैं, वो तो झूठ नहीं बोल रहे। यकीनन मियां नवाज शरीफ साहब भी हामिद मीर के बकौल झूठ बोल रहे हैं। आगे फरमाते हैं, आपने अपनी तकरीर में कौम को एटमी जंग के खतरे से डराने की कोशिश की। पहली बात तो यह है कि यौम तकबीर मनाने वाली कौम को एटम बम की तबाही से डराना मुमकिन नहीं, क्योंकि इस कौम को यकीन है कि मौत का एक दिन मुकर्रर है। कोई ऐलान लाहौर या ऐलान वाशिंगटन मौत का रास्ता नहीं रोक सकता। इस कौम का ईमान है कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के एटमी धमाकों के बाद जनूबी एशिया में एटमी जंग का खतरा बड़ा नहीं कम हुआ है। अच्छा, इसके साथ साथ उन्होंने अपने इस कॉलम के अंदर जो है वो हामिद मीर से कुछ जो है वो सवालात भी किए हैं। उन सवालात की जानिब हम आगे बढ़ते हैं। हामिद मीर साहब ये फरमाते हैं कि पहली मरतबा भारत की मदद के लिए सोवियत यूनियन मौजूद नहीं। पहली मरतबा पाकिस्तान को अफगानिस्तान की तरफ से रेशा दवानी का खतरा नहीं, बल्कि तालिबान की फौजी इमदाद की उम्मीद है। पहली मरतबा भारत की 12.5 लाख फौज में से 7 लाख फौज कश्मीर में, जबकि 3.5 लाख फौज आसाम, नागालैंड और त्रिपुरा में है और मशरकी पंजाब में उजली हुई है। इस मरतबा भारत की सियासी क़यादत गलतफहमियों का शिकार थी। सियासतदान आला फौजी अफसरों की तकर्रियों और तबादलों में मुदाखलत कर रहे थे, जिसके बायस भारतीय फौज का मोराल डाउन था। आपने ऐसी सूरत में कौम को तबाही से डराकर मुसल्लह अफवाज की जंगी सलाहियतों पर अदम एतमाद किया है। हालांकि अमरीकी महकमा दफा में कांग्रेस को पेश करदा अपनी एक रिपोर्ट में यह एतराफ़ कर चुका है कि अददी बढ़तरी के बावजूद भारतीय फौज पाकिस्तान को शिकस्त देने की पोजीशन में नहीं। जी हामिद मीर साहब, यह आपका मौक़िफ़ है। आगे फरमाते हैं, आपने तकरीर में कहा कि पाकिस्तान और भारत को जंग से कुछ न मिलेगा। क्या आप इस हकीकत को झुटला सकते हैं कि आज़ाद कश्मीर के तमाम इलाके पाकिस्तान को 1948 के जहाद से हासिल हुए? कि आज तक पाकिस्तान मुज़ाकरात के जरिए जम्मू कश्मीर का 1 इंच भी ले सका? आपने अपनी तकरीर में फरमाया कि कारगिल से मुजाहिदीन की वापसी के बाद शुरू होने वाले मुज़ाकरात का रास्ता कश्मीर की आज़ादी की तरफ जाएगा। खुदा के लिए कौम को बता दें कि भारत और अमेरिका कारगिल की चंद चोटियों पर मुजाहिदीन का कब्जा बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो मुज़ाकरात के जरिए पूरी रियासत जम्मू कश्मीर कैसे आज़ाद कर देंगे?
کیا آج تک کسی قوم کو غیر ملکی فوج کے تسلط سے مذاکرات کے ذریعے آزادی ملی؟ کیا ویتنام سے امریکی اور افغانستان سے روسی فوج کو مذاکرات نے بھگایا؟ کیا مذاکرات کے ذریعے آج تک مقبوضہ بیت المقدس کو آزادی مل سکی؟ کیا مذاکرات کے جال میں پھنسے یاسر عرفات عام فلسطینی میں اپنی عزت و احترام کھو نہیں بیٹھے؟ آپ نے کہا ہم نے اعلان واشنگٹن کے ذریعے کشمیر کی آزادی کا موقع نہیں کھویا، لیکن کیا یہ حقیقت نہیں کہ آپ کی طرف سے مجاہدین کو واپس لانے کی اپیل پر مقبوضہ کشمیر میں آپ کے خلاف مظاہرے ہوئے، گلگت اور سکردو کے لوگوں میں شدید مایوسی ہوئی اور پاکستانی عوام کو احساس شکست میں مبتلا کر دیا گیا؟ کیا یہ درست نہیں کہ پہلی دفعہ کشمیری مجاہدین نے پاکستان کی کسی حکومت پر مکمل عدم اعتماد کا اظہار کیا؟ جی بالکل، یہ وہی نواز شریف ہیں۔ اگر آپ کے بقول انہوں نے ملک کو، قوم کو اور کشمیر کاز کو اتنا نقصان پہنچایا تو آج آپ ایک دوسرے موقع پر کیوں چلے گئے حامد میر صاحب؟ سیاسی حلقوں میں یہ سوال زیر بحث ہے کہ امریکہ نے اعلان واشنگٹن کے ذریعے آپ کو شملہ معاہدے کے تحت کنٹرول لائن کی پابندی پر مجبور کر کے کنٹرول لائن کو مشکل سرحد قرار دینے کے منصوبے پر عمل درآمد تو شروع نہیں کر دیا۔ آپ نے کہا کہ کارگل سے کوئی راستہ سری نگر کی طرف نہیں جاتا، یہ اس لیے کہنا غلط ہے کہ مجاہدین سری نگر کی طرف پیش قدمی کی پوزیشن میں تھے۔ کیا یہ درست نہیں کہ کارگل کی لڑائی شروع ہونے کے بعد سری نگر میں تعینات فوج شمال کی طرف چلے گی اور شہر کو راشیا رائفلز کے حوالے کر دیا گیا، جبکہ دوسری طرف کارگل دراس روڈ بند ہونے سے سیاچن پر موجود بھارتی فوج کی سپلائی لائن کٹ گئی؟ اگر مجاہدین واقعی کارگل سے واپس آ جائیں تو کیا بھارتی فوج ظلم و ستم کے لیے واپس سری نگر نہیں جائے گی؟ اور کیا سیاچن پر موجود بھارتی فوج کی سپلائی لائن بحال نہ ہوگی؟ کسے فائدہ اور کسے نقصان ہوگا؟ اتنی ٹیکنیکلٹیز حامد میر صاحب ماشاءاللہ آپ بیان کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ لائن کسی طرف سے آپ کو ملی ہے، یقیناً یہ لائن آپ کو ان فوجی جرنیلوں ہی کی طرف سے ملی ہے، یقیناً انہی کی طرف سے ملی ہے جن کے آپ ماضی میں تو گن گاتے رہے۔ اس کے اوپر ہمیں اعتراض نہیں ہے کہ صحیح گا رہے تھے یا غلط گا رہے تھے۔ آج آپ دوسرے موقع پر چلے گئے، اس وقت آپ ان سے کیا فوائد حاصل کر رہے تھے، آج آپ کسی اور سے ان کے خلاف کیا فوائد حاصل کر رہے ہیں؟ فرماتے ہیں کیا مجاہدینوں کو واپس بلانے کا اعلان کر کے آپ نے بھارت کے اس الزام کی تصدیق نہیں کر دی کہ مجاہدین پاکستان کے کنٹرول میں ہیں؟ اور کیا یہ خطرہ پیدا نہیں ہو گیا کہ مستقبل میں امریکہ ان مجاہدین کو پاکستان سے نکالنے کا مطالبہ کرنے میں خود کو حق بجانب سمجھے گا؟ آپ نے اپنی تقریر میں اقوام متحدہ کی قراردادوں کا سرسری ذکر تو کیا، لیکن اعلان لاہور اور اعلان واشنگٹن میں یہ ذکر موجود نہیں۔ آپ کے پاس کیا ضمانت ہے کہ کلنٹن صاحب اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کرائیں گے؟ اور آخری سوال یہ کہ اگر یہی اعلان واشنگٹن اور مجاہدین سے واپسی کی اپیل کوئی سندھی، پختون، بلوچ یا مہاجر بھی عزم کرتا تو آپ اس تو کیا رد عمل ہوتا؟ قوم یہ سمجھتی ہے۔ حامد میر صاحب اس قسم کی قوم کو تقسیم کرنے کی کوشش آج بھی کرتے ہیں۔ ہمیشہ یہ جملہ ان کا فیوریٹ رہا ہے، جب بھی کوئی معاملہ ہو تو ہمیشہ وہ یہ لفظ ضرور استعمال کرتے ہیں کہ اس کو سندھی، پختون، بلوچ یا مہاجر وزیر اعظم فلان کرتا تو کیا ہوتا۔ یہ حامد میر صاحب کا ایک مخصوص سٹائل ہے۔ قوم یہ سمجھتی ہے کہ اگر آپ مجاہدین کی واپسی کا اعلان نہ کرتے تو چند ہفتوں بعد موسمی طوفان کے باعث وہ خود چوٹیوں سے نیچے آنے والے تھے۔ اس دوران کوئی قیامت آتی نہ جنگ شروع ہوتی۔ اس مرتبہ آپ ان لوگوں کے نرغے میں پھنس گئے جو ایٹمی دھماکوں کے مخالف تھے۔ کیا آپ کوئی جواب دینا پسند کریں گے؟ حامد میر صاحب نواز شریف تو بعد میں جواب دیں گے، پتہ نہیں انہوں نے شاید دے بھی دیا ہو، لیکن کیا آپ کوئی جواب دینا پسند کریں گے کہ وہ کون سا کاز تھا کہ جس کو سرو کرنے کے لیے آپ نے اس کالم کے اندر نواز شریف کو اس وقت تو جھوٹا قرار دیا، اور وہ کون سا کاز ہے جس کو اب سرو کرنے کے لیے آپ نواز شریف کے مخالف جرنیلوں، جنرل مشرف وغیرہ کو آج کل جو ہے وہ اس وقت جو اقتدار میں تھے آج کل ان کو آپ جھوٹا قرار دیتے ہیں؟ یا تو آپ اس وقت غلط تھے یا آپ آج غلط ہیں، کیونکہ دونوں وقت میں آپ صحیح نہیں ہو سکتے۔ اور اگر آپ اس وقت غلط تھے اور آج صحیح ہیں تو اس وقت کس کے کہنے پر آپ نے یہ سارا کام کیا، اور کیا آپ اس کی قوم سے معافی مانگیں گے؟ اور اسی غلط کام کرنے ہی کے نتیجے میں تو آپ کو ملازمتی، صحافتی، ذاتی فائدے ہوئے اگر یہ غلط کام تھا آپ کے خیال میں، اگر آپ آج اس پہ شرمندہ ہیں، لیکن اس سے فائدے حاصل کر کے آج آپ اس پوزیشن کے اوپر پہنچے ہیں تو اس پوزیشن کا کیا فائدہ ہے؟ اور اگر وہ درست تھا تو آج آپ کی پوزیشن غلط کیوں ہے؟ عوام کے سامنے بھی یہ سوالات رکھ رہا ہوں، حامد میر صاحب آپ کے سامنے بھی یہ سوالات رکھ رہا ہوں۔ ہمارا کام جو ہے وہ بہتے پانیوں میں کنکر پھینکتے رہنا ہے، اور ہم یہ دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں گے، قوم کو آپ کے اس کردار سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ ناظرین فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔